اللهم انكم وليكم يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد يا يا صلوات پڑھو ڈگ سارے جمعوں اونچی صلوات پڑھو اللہم صل علی محمد امام زمانہ دی آمد تے اکھاں بند کر کے اونچی صلوات پڑھو اللہم صل علی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی دعائے جملہ مومنین مومنات دا پاک ذکر تے ٹر آیا ہنجو آیا امام زمانہ اپنی بارگاہ اچ منظور فرماوے بانیاں نے مجلس دا صفے ماتم وچھایا نظر نیاز لنگر تمام ذاکران دی پڑھائی میں حکیر دی ڈیپٹی شام دے مسافرہ سین منظور فرماوے دعا کو میں واجب سمجھدا ہر ممبر تے منگنا روزانہ منگنا جڑا امین آکھے اون واسطے منگنا جڑا امین نہ آکھے اون واسطے منگنا جڑا مجلس تے آئے اون واسطے منگنا جڑا اپنے گھر ہے اون واسطے منگنا جڑا بندہ زندہ ہے اون واسطے ہی منگنا جڑا بندہ ٹر گیا ہے اون واسطے ہی منگنا تو جو ہے یہ شرط نہیں جو بندہ سارے ضلعے دا ہوئے سارے صوبے دا ہوئے سارے ملک دا ہوئے نہیں شرط ہی کہ جتھیں وسدہ شبیر دا آزادار کہیں مومن دی جھولی سک دی اولاد واسطے اللہ ذکر دا صدقہ جھولیاں آباد کر کہیں مومن کو تکلیف ہے خصوصاً بانیان کو امام بش تکلیف ہے اللہ ذکر دا صدقہ شفا دیوا جتنے مومنین مومنات اس دنیا تو چلے گئے ان کوئی وارثاں لاہا یا کوئی بے وارث ہا خصوصاً اج دی مجلس تے جتنے مومنین مومنات تشریف گھنن انہاں دے جو بزرگ لواحقین چلے گئے اور خصوصاً بانیان دے جو بزرگ لواحقین چلے گئے اور جنہاں دے سال ثواب دی مجلس ہیں اللہ درجات بلند فرما ساری لکھاں دی کا دعا سارے وارث دجل ظہور فرما اکھیاں کو زیارت کرا اللہ اس قابل بنا جو امام زمانہ آکھے نے سارے نام لے وین سارے صلوات پڑھو سید بادشاہ دا حکم آئی دبی میرا اپنا پتر فیاض حسین اے ایک مجلس آدھا بیٹھے میں گناہ کی تھی کھڑا سن دے بیٹھے ہو اے آدھن بھی تو کو سن دن میں کو سن دیتا نہیں آتا حیدری وہ آئے بیٹھن میں گناہ نہیں آندہ دو مار چکو میں تقریباً 11:30 بجے 11:30 تو 12 پڑھ سا ہونی پڑھا بس کرا مومن دی موت نہیں ہوندی میں تو پہلے ہی میرا چھوٹا بھرا عزیز ہے میرے بعد ہی مولا دا عظیم مدار یا حسین تشریف فرمائے میں کوئی آکھا انہیں 2 گھنٹے پڑھنا ہے پتہ نہیں ان کی میں سن دینے مومن دی موت نہیں ہوں دی عیدہ لئی وے پڑھ دے پہ ہیں بس تھوڑے بجڑے جی میں پڑھ دے پہ ہیں عیدی بیا دست نیاز دیگا علی کل ہیں کر رہے ہیں چاہی نہ نار
مومن دی موت نہیں ہوندی، تبادلہ ہوندا ہے، انتقال ہوندا ہے، مویا تو مردود، مویا تو مردود، نہ آنکھو چا یار، نہ فیتا، نہ تھالا لیو میرے وطن لیو، مومن دی موت مولا علی دی ملاقات دا بہانہ ہوندا ہے. آیا علی میں ہوں بھی ہولے ہولے پڑھدا تے تسا میں کولو ہولے سن دے ہی وے. خوم غدیر تے ایک اعلان تھے، اعلان اعلان تے جان دیو، اعلان تھے حاجیاں دے وچ 1.25 لاکھ حاجیاں دا مجمع، 0 میٹر حاجی، 0 میٹر جان دیو، بالکل 0 میٹر حاجی، 0 میٹر آدھے نوں تھا پانی بھی کوئی نہیں، چھائی کوئی نہیں، گرمی بھی ہائی، تے آخری الوداع کر کے ٹرے وینے ہیں سارے، کوئی میل تے آئی، کوئی 2 میلاں تے آئی، کوئی 4 میلاں تے آئی، تے اتو پیغام آ گئے. میرا پیارا نبی ہے جتھوں ویندے پے نہیں کو سڈ، تے اے اج اہم اعلان کرنا ہے. اے نکی تو ہی تو کوئی کام کیتا ہی نہیں وی، کوئی کام کیتا ہی نہیں وی، تو اللہ دے نبی عرض کیتی مالک کوئی 2 میلاں تے، کوئی 4 میلاں تے، کوئی کتھائی، کوئی کتھائی، کوئی سنسی نہیں، کوئی سنسی تو والا ولسی نہیں، تو اتوں آڈر ہے میرا پیارا نبی تو حیا علی خیر العمل دی صدا بلند کر، جتھا ویندے پین انہاں دے کان سنو، آن کام میں اللہ دے تھوڑے تھوڑے رل دیا سو نا، تھوڑے تھوڑے نول سن دا گھا ویسن ہی نہیں اندھے تھی ویسن، انہوں صدا بلان تھی بسارے والا ہے پلہانا دا ممبر سونی ودیو، اے پلہان نا انہوں دی کوئی قیمت کوئی نہیں، وہ بڑے قیمتی پلہان ہیں، بہن بڑے قیمتی پلہان ہیں، اتو آڈر ہے میرا پیارا نبی جڑے بندے تکھن جڑے ابالن تکھن انہاں دے پلہان لا، پلہان لا کے پلہاناں دا ممبر بنا کے وڈے بھرا چھوٹے بھرا دا اے ہاتھ نہ پے، سن دے وچھو نا، اے ہاتھ نہ پے تے پلہاناں دے ممبر تے وانی کے میں ایتھے ہی پڑھا تا کئی گھنٹے گزر ویسن، میں جلدی کرنا چاہنا، اے ہاتھ بلند کر کے نبیاں دے سردار نبی حاجیاں دو نمازیاں دو اپنے مجمع دو دیکھ کے فرمائز میرو دیکھو من کن تو مولا ہو، فہاز علی ان مولا، جیندہ جیندہ میں مولا، اوندہ اوندہ اے علی مولا، حیدری او علی مولا، توجہ اے میں جملے سنو آونے نہیں میری ذاکری جو جائیں جرا بندہ سننا نہ ہوندے جگر تے لکھساں سارا کیسے مبارک مبارک بخن بخن اگو بندے وڈے دریس اللہ یعنی خوش تھین مبارک مبارک. اچھا ایک بھئی گال سن دے وے ووٹ گزر تا نہیں گئے، میں کو دسا انہیں بے تھی گئے سنی ودے ہو ووٹ گزر گئے نا، جڑا خان سردار بن ونجے ایم این اے ایم پی اے کتھائیں ہوئے بعدوں دے منن والے دوجی نیوار گڈیاں بھر کے مبارک تے ویندن ویندن ووٹاں دا تھالا لنگ ویڈا جذبہ آئی آج چپ دیکھنا دی جابر شاہ میں کو پتہ ہی نہ دا ووٹاں دا جی میں لڑن وہ جڑا کہیں دا ووٹر ہووے ویندے نا سارے بولے سو ویندے گڈیاں بھر گئے این واری ہوئے 28 رجب آئی ساری مجلسی ہیں دیکھو ریلیاں دی دھوڑ آئی وہ تو خان سردار کول جلے ویندن بندے اگو اگو ہو سن مبارک سہیں مبارک بڑی خوشی تھئی ہے ڈھیر بندہ خوش وہ ودا ہوں دے جڑا ووٹ نہیں دیتی ودا ہوں دے
تاکہ خان صاحب کو پتہ لگ ونجے میں دا ووٹ ہو رہا او ضلعے دے مالک ہوندے انہاں کو پتہ ہوندا اے اے جڑا ڈھیر خوش تھیندا اے میرا ووٹ ہو رہے نہیں انہاں کو پتہ لگ ویندے او تا نبیاں دا سردار نبی آ ہون دے سامنے جڑے بندے ڈھیر خوش تھین مبارک مبارک سیدہ دے بابے کو پتہ ایتھو نہیں کھڑا دا ایتھو کھڑا دا اے نہیں میرے منن والا بس اتوں پیچھا جو ہٹے تے گھر گئے میں مقاماں میں پڑا ہویا کوئی نہ زیرو میٹر ان پڑا بندے کئی حاجیاں چو گھر گئے تو منہ سکے ہویا ہے منہ سکے ہوئے اسارے گلوں سیدہ دا رواج کوئی حج تے ونجے زیارت تے ونجے اگو دوست رشتہ دار ویندے نہیں وے ملن کینا دے ہی وے اگر کوئی پریشان ہوئے کمزور ہوئے تو پوچھ دن خیر ہائی ایویں نہیں پوچھ دن اتھوں حاجیاں جو پیچھے گئے منہ سکے ہوئے ہیں گھر والوں پوچھے خیر ہے انہاں کے خیر کوئی نہیں انہاں کے بنی ہے انہاں کے بن گئی ہے کے بنی ہے انہاں کے پہلے ساگوا کہ اللہ ہے منو اللہ ہے منو نہ ڈٹھا ہی سے نہ کہتے ہیں اللہ نال ملاقات تھئی ہے نہ ہاتھ ملایا سے نہ کہتے ہیں ہوٹل تے کٹھے تھے پتہ نہیں کی ہو جی آنکھ سے منو منا ہی سے ایویں نہ آنکھ سے پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھائی سے انہاں کے والا کے واتا کہ میں کو منو بعد محمد رسول اللہ پڑھی ہی سے والا انہاں کے آج جا کے علی ولی اللہ پڑھو اجلان سارے بولو یار حیدری اجلان کہتے سارے علی کو منو علی ان ولی اللہ انہا کے وال منا ہاوے انہا کے اتھا منا آسے تو بلا انہا کے ہون انہا کے ہون نئے منے دے بیٹھے ہی وے اتھا منا ہی سے ہون انہا کے نئے منے دے کیوں نہیں میں منے دے انہاں کے ساری اج میٹیں گے بھلا کٹھے تھیں دے بہن وہیں دے بہن وہ کوئی سوال ان مطالبے نو آدھے ہیں پورے تھا تو منے سو نہ تو نہ منے سو وہ گھر والا کے نہ ونجائے بھلا ہی کوڑے تھی سو سن دے پہ ہو انا گنی ویسو ساری میٹنگ ہے میٹنگ بن گئی ہے بندے کٹھے ٹھیک ہے سیدہ دے بابے کو پہنچ گئے سائی جی سائی وہ کل اعلان کیتا ہے جیا کیتا سے اتھا تو منا سے ہون نئے منے دے یا کیوں نہیں وہ منے دے سارا ایک سوال ہے مولا فرمائے دسو انہاں کسی کل سورج چڑھسی سورج نہیں اے اسیں آوے سو پھر آ کوئی سڑائے چا اتھائیں سارے سامنے کھڑ کے تھوارا بھرا علی بادشاہ سورج نال گلاں کرے سورج اوندے نال گلاں کرے اے ذرا اونچا بول کے جو اسا تھوڑے ڈورے ہیں واتا دن وطن دے پڑھ دے نہیں وے ایویں کر کے جو بیٹھے ہوئے میں کیا کھاں تھوا کو کو گلاں دی سمجھ آتی پہ یہ ہیویں پڑھ دا کھنا اتھا ہی کھڑ کے سونے دن آل گلاں کرے سورج علی نال گلاں کرے اسا تھوڑے ڈورے ہیں اسا سنو سئی وات مانو ویسو سخی پر میں ٹھیک ہے ونجو سویرے والا وائے توجہ اے میں اگر میں کو کاٹھاں لا دن میں ہن بلواونا چاہنا تھا لالا کھو راتی گھر وال گئن خوش انہاں کے حال انہاں گئی میری سوال تے والا سورج بلے سی تے ایسا سن سن تے وات منے سن آگے والا ہی کوڑے تھی ویسو انہاں کے سورج کوئی بلیں دا پہ کتھا سورج کھڑے اتھا علی ہو سی وادی تھا تے سارے کٹھے تھی گئن تے پہنچ گئن سیدہ دے بابے بھیرا دو رچھا وطن علی کاٹھاں لے پہلے جملہ آکھنا چاہے اندے بھیرا دمو جم گے نبیان دے سردار نبی فرمائے یا علی اے آدھن
ਇਹ ਆਦਨ ਸੂਰਜ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸੂਰਜ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਅਸਾਂ ਇਥਾਂ ਹੀ ਸੁਣੋ ਇਥਾਂ ਹੀ ਸੁਣੋ ਵਤ ਮਨੇ ਸੋ ਛੇੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਕਾਠਾ ਲ ਬੁਲਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੇ ਇਥਾਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾ ਰੱਖਦਾ ਤਾਂ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਬਿਰਾਦ ਕਦਮਤ ਨੂੰ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੇ ਸਖੀ ਬਸ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਉਥਾਂ ਹੀ ਖੜ ਕੇ ਸੂਰਜ ਅਲਵਾਵੇ ਜਾਂ ਇਥਾਂ ਹੀ ਲਹਾਉਂ ਛਾ ਉਥਾਂ ਹੀ ਖੜ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਜੇ ਇਥਾਂ ਹੀ ਆਵੇ ਇਥਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਿਬਾ ਇਥਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇ ਉਥਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਮੁੜੀ ਆਖ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਸੇ ਮੌਲਾ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਘਰ ਵੱਲ ਗਏ ਮੂੰਹ ਸੁੱਕੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਹਾਲ ਲੈ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸੂਰਜ ਬੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸੂਰਜ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸੂਰਜ ਅਲੀ ਦਾ ਹੈਦਰੀ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸ਼ੋਧਾ ਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਸੂਰਜ ਅਲੀ ਦਾ ਸੂਰਜ ਅਲੀ ਦਾ ਆਉਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਖੜਾ ਹਾ ਅਸਾਂ ਸੁਣੀਏ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਹੁਣ ਮੰਨਿਆ ਤੇ ਵੱਲ ਅੱਛਾ ਭੁੱਖੇ ਹੋ ਸੋ ਕੱਢਣ ਦੇ ਗਏ ਆਵੇ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਜਿਹਾ ਖਾਂਦੇ ਬਸ ਦਿਓ ਰੋਟੀ ਆ ਗਈ ਤਵਜੋ ਇਹ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੰਗਰ ਖਾਧੀ ਬੈਠੇ ਵੇ ਖਾਣਾ ਅੱਗੋਂ ਆ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤੇ ਖਾਣਾ ਘਿਰਾ ਬੰਨੂ ਖਾਣਾ ਖਾਊ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਜੁਮਲਾ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ ਥਲ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਇਵੇਂ ਹੱਥ ਵਧਾਏ ਖਾਣਾ ਖਾਊ ਘਿਰਾ ਬੰਨੂ ਖਾਣਾ ਬੋਲੇ ਪਹਿਲੇ ਹੁਕਮ ਮੰਨੋ ਵੱਧ ਘਿਰਾ ਬੰਨੋ ਰੋਟੀ ਰੋਟੀ ਖਾਣਾ ਬੋਲ ਇਵੇਂ ਉਹ ਕੋ ਮੰਨੋ ਵੱਧ ਗਿਰਾ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਇਹ ਅਲੀਦ ਹੈ ਓਏ ਹੋਏ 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 ਖਾਣਾ ਹੀ ਅਲੀਦ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਅੱਜ ਭੁੱਖੇ ਸਮਦੇ ਹੈ ਭੁੱਖੇ ਕੋ ਨੀਂਦਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਤਾਬ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਭੁੱਖੇ ਸਮਦੇ ਹੈ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁੰਬ ਹੋਏ ਵਾਲਾ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਪਾਸੇ ਬਣਦਾ ਹੈ ਦੇਖਾ ਕਿ ਕੋਈ ਸੁਝਾ ਕੇ ਮਤਾ ਕੋਈ ਘਿਰਾ ਦੇਂਦਾ ਹੋਵੇ ਭੁੱਖੇ ਸੁੰਬ ਹੈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਅਲੀ ਹੈ ਸੁੱਤਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਨੇ ਪਾਸਾ ਤਬਦੀਲ ਕਰੋ ਜਾਂ ਬਿਸਤਰਾ ਬੋਲੇ ਪਹਿਲੇ ਹੁਕਮ ਮੰਨੋ ਬਾਅਦ ਪਾਸਾ ਬਨੋ ਪਹਿਲੇ ਹੁਕਮ ਮੰਨੋ ਬਾਅਦ ਪਾਸਾ ਬਨੋ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਇਹ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਬਿਸਤਰਾ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਬਿਸਤਰਾ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਬਸ ਤਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਮਦੇ ਹੈ ਅਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਵਧਦੇ ਹਨ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਹੁਕਮ ਮੰਨੋ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੇ ਸਮੋ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੀ ਅਲੀ ਦੀ ਹੈ ਵੱਜਣ ਪੱਤਾ ਹੀ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸੂਰਜ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਚੰਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਲੰਗਰ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਵਸੇ ਦਿਨ ਕਰ ਮਨ ਚਾ ਉਹ ਯਾਰ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੇ ਮਤਾ ਕੋਈ ਭੀੜੋ ਵਧੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰਾਂ ਕਹਿ ਨਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਲੜਦਾ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਵੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਵਹਾਬੀ ਦੇ ਉਹ ਬੰਦ ਨਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਥਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇ ਸੱਚੀ ਧੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨਬੀ ਦਾ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਈ ਜਾਇਲੀ ਹਰਾਮੀ ਤੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਸਕਦਾ ਬਾਤ ਹਲਾਲੀ ਤੇ ਹਰਾਮੀ ਦੀ ਹੈ ਵਾ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਈ ਜਾਇਲੀ ਹਲਾਲੀ ਤੇ ਕੋ ਛੋੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸਵਾਲੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸਖੀ ਸਾਕੋ ਹਰਾਮੀ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਤਾਂ ਹਸਨੈਨ ਨੇ ਨਾਨੇ ਫਰਮਾਇ ਜੈਂਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੀ ਇਤੋਂ ਆਸਾਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਹੀ ਨਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੀ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੰਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਵੇਂ ਨਾਂ ਜੋ ਚਾਹਵਾਂ ਮੌਲਾ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ
سچی دی دے بابے فرمائے میرے ویرا علی دا نا چاہ کے وقت فوراً اُدھے چہرے تو دیکھیں چہرہ خوش ہوئے تو سمجھے جا حلالی ہے چہرہ کوئی ہوئے تو وہ سمجھے نہ کہیں قوم دا نا ہے نہ شیعہ دا نا ہے نہ سنی دا نا ہے بات حلالی تے حرامی دیے کوئی ہوئے کتھائیں ہوئے کتھائیں ہوئے انہیں ہوئے صرف حکم منو سوچو نہیں سوچنے ہی تو من نہیں من نہیں تو سوچ نہیں اللہ بیا گھر نہیں بنایا جڑا ہی گھر تو افضل اللہ بیا در نہیں بنایا جڑا ہی دروازے تو افضل چل لے اللہ بھی عبادت نہیں بنائی جڑی حسین دے رون تو افضل حسین دا رون سوکھا ہوئے ادھی کا بھین روے چپ کر گئے اللہ دی کہنا دج گئی بھائی بہن ڈٹھی ہوئے چلو ڈٹھا نہیں تے سنا ہونے ہووے سکی بہن قضیہ 72 نو براہ کٹھے ہوئے بیٹھی براہ دے قاتل گوا دی ہوئے تو آکھے تے ہک وین کر گنا شالا تھوڑے بجڑے جی میں نے یار آباد ہو یار تھوڑے بجڑے جی میں نے ہووے سکی بہن قضیہ 72 نو برا کس ونجن بیٹھی برا دے قاتل کو آدھی ہوئے تو ساکھو تم میں ایک وین کر گنا اور انہوں کر حسین کو کہیں زاکر دے احسان لا کے نہ آیا کر کہیں عالم دے احسان لا کے سنن نہ آیا کر کہیں بانی دے احسان لا کے سنن نہ میں ہکی غرض نہ لایا کر وہ شریف ہیں وہ چٹے نہیں وہ لٹے گئے اسا کملے ہیں اتنے 100 سال گزر گئے روندے دے ہکی گل کو ہیں نقصان بہت وڈا کربلا دی جنگ نماز روزے دن آئی کربلا دی جنگ نماز روزے دن آئی پرویا دین جلدی کرو والا جمعہ پڑھنا ہے مسائب میری پینی ہوئی خرائط ہے میں ہر بندے کو سنو آمنا مجلس دائی نہ نہیں تھا سنائی تے رو پائیں دلے کلے وداؤں میں سوچیں جا 9 لاکھ بندے کٹھے آکے ہیک کو مارو والا ہوں 9 لاکھ جی ہیکی دی آکے نہ مارو اندھے چھوڑا ہونا لکھوئی نہیں رائے گیا تھوڑے بجڑے جی میں نے یار عباد ہو یار تو سو وصہ دے رہا ہوں بس جنہ دین بچائے سوکھے آئین تھک بھائیو جنہ دین بچائے سوکھے آئین جنہ دین بچائے مرد آئین جنہ دین بچائے انہ دے ہاتھ ازاد آئین جنہ دین بچائے سہرا آئی تے جنہ حسین بچائے دن حسین بچائے مرد نہیں مستورہ ہیں ہاتھ ازاد نہیں ردھے ہوئے ہیں سارا نہیں بازار ہا اسا پڑھ چھڑے دے ہیں تو سن چھڑے دے جیڑی بابے نال نہ بولی ہوئے ہو یزید نال ونج بولے تھوڑا رمان ہے ایمیں نہیں چلو میں تو یہ آسان کر رہے ہوں 28 رجب دی ادھی رات تلے حسین بھین دے سامنے رن ہے بھین آکے کیوں رن ہے سبیر آگے دین بچائیں بی بی آگے بات کیوں رونا ہے بطن چھوڑے نا بین آگے وال کیوں رونا ہے سبیر آگے دیاں بین آنال نینا بین آگے وال کیوں رونا ہے سبیر آگے رونا ہی واسدہ جتا میں دین مکمل کرے سا نا او منزل آدھے آدھ سن دے بچے ہو جتا میں دین مکمل کرے سا وہ منزل آدھے آدھ وہ تصوہ لکھ نبی حسن نانا آسی اممہ حسی بابا علی حسی توحید اتھائیں حسی بین آگے وال کیوں رون ہے بین دو ریک گیا کہ میں کوئی بھائیوال ودا گلے نا شاء اللہ وسدے رہو یار عباد رہو یار میں کوئی بھائیوال گلے نا
میں حد منزل تے سم ویزا بیوال او ہوے جیڑا میرے قاتل دے شہر ونجے اوتھائیں ون کے اوتھائیں ون کے میں کو زندہ کرے سن دے بیٹھو جوانی اونے اوتھائیں ون کے میں کو زندہ کرے جڑے سید بیٹھے مدرسے وچ میں نہ جاندا سید ادا ایویں بیرا دے گل وچ بھائی پاک بی بی دے رو نہیں ول سہی تڈا جڈا بھین بھین اوسے بیرا بیرا اوسے پیدل ٹر کے ویسا بابے نال نہ بولیندی او دے نال ونج بولیسا او دے شہر ویسا او دے گھر ویسا تے کو زندہ باد کرے سا او کو مردہ باد لکھا کے فاطمہ والا زباں میں جو میں بجڑی تھی ویسا انشاءاللہ تھوڑے بجڑے جی انے یار اباد رہو بڑی منظوری علی مجلس ہے جنہاں دے سال ثواب دی مجلس دے مالک درجات بلند فرماوے میں تے کہاں کہ جنہاں دین بچائے سوکھے ہیں 120 سید زادی ٹری کربلا وچ حسین بچاون حسین بچاون شام ٹری کتنی 100 بڑا سوکھا سنائی 120 سید زادی ٹری ہے شام والے پاسے حسین بچاون ساہی مکمن زندگی دی لوڑ نہیں حسین بچائنے خرچہ دیکھیں حسین بچائنے باقی 12 بچی ہیں آباد ہو یار تھارے بجڑے جی ہیں حسین بچائنے جڑا بندہ جڑ نہیں رونا 12 ضعیف ہیں چھڑا بندہ جڑ نہیں رونا 5 سال دی بچی ہے تائیں سوٹی تے ٹر دی آئی تھارے بجڑے جی ہیں آباد رہو اللہ باویں 10 سالاں دی آئی تائیں ضعیف آئی سوٹی تے ٹر دی آئی یار ہر بندہ جان دے جڑا بندہ سوٹی تے ٹرے جان دے نہیں وے بزرگ ہوندا 5 سالاں دا سوٹی تے ٹرے چوراسی یتیما چو 9 بچن کتنے 84 چو 9 دے وچوں 8 دے زیور لائے گئے باقی کتنے بچن ایک سیدان دا پوتر نہیں دھی آئی کہیں دی دھی آئی علمہ والے عباس دی کئی دفعہ میرے امام آگے زیور لہا چا حد بن گیا دی مہاری برا انہاں دے لہے نہیں گئے اصلا راضی ہے میرے نلہا وفا دیکھنی ہے امام آگے کیوں نے لہے دی آدھے میر بانی کھر میں کو بابے دی قبر دی میں کڑیاں نال گی دی میں اپنے بابے کو ونجا گزا دو جائے دا ماش کیا میں وہ قبر جنال گھن گئی ہے اگزا بابا میں جو تیری دی ہے ہم ساریاں دے لہ گئے میں کھڑیاں نال والا یہاں آباد رہو یار آباد رہو یار آباد رہو یار تھوڑے بچڑے جی میں علم والے عباس دی دی آئی براغ واگز میرے نہ لہا میں کو کربلا تیہی میں کی دی وانج میں بابے کو وانج رکھے سا دو جہاں دا ماش کیا میں وہ قبر جنال گھن گئی ہے میں جو تیری تھی ہم ساریاں دے لائے گئے ہیں میں کڑیاں نال والا ہی ہوں میری سین پتر کو آگے جلدی کر میں چیل ہم تے وننے بزار میں پڑا کرنا نہیں حکم بازار میں سیدہ دیاں دا دربار بزار کرانے بھی پڑا میں دیو کو جی پڑھ دا شریف زادیاں ہیں جی میں نبینے نبھائی ہیں میں رسیندہ تا کھڑا میری سین پوتر کو آگے جلدی کر میں چیل ہم تے وننے کئی تے بھینی تے بھیرا حسن کئی بھیرا حالیا بھینی حسن چیل ہم کتنے لیا دا ہوں 40 لیا دا یہ پہلی بھینے تیری پونے 2 سال بعد آدھی جلدی کر میں چیل ہم تے وننے اے راضی ادا بی بی اگر میں چیل ہم دے وننے اما کہیں دا چیل ہم
بيبي اگے براد چلو اما تو کی لگدی بيبي اگے میں ویڑ کتھا چلو کربلا چلو اما تو شام چوائزے اتھا چلو ہاں بيبي اگے چلم دا جو اگے رات کیوں واد گئی ولو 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 زخمی ولو ولو ہر ولو ولو دی وطن ولو ولو قید ولو مغزی آدھی میں کو گرمی کھا گئی میں ہوں دا بیمار بیرا کہیں دا چلو منائی نہ ونجا شالا توارے بچڑے جیون ترائے مامل بشیر مہاری ایک سو وی چوبارا چوراسی یتیمہ چنو اتنا کمزور ہے بھی میرا امام نہ پیدل ٹور سکدا نہ گھوڑے دی زین اچ بہ سکدا بابا نیاز شاہی میاں لالے پڑھدے ہیں موری اٹھتے وڈی پھپی دی جھولی سارے اکھی نہیں رات دے دریا ہیں میری سین پتر دی رات بھری داڑی چم گیا دی جل جل رو قید موک گئی ہے وطن ولے وینے کہیں گے میرے اکھی کھول گیا دے اما قید موک گئی ہے اے داسنا میرا پاچ گیا گیا ہے اما جہاں دے زیور لاؤنے آئین او پاک ٹور گئی ہے جہاں دے نین لاؤنے او جیدہ وطن دے واللہ وین ہے عباد رہو یار عباد رہو یار عباد ہو تھارے بچڑے جیئن بشیر مہار نپی شام دے باروں بشیر اٹھ روکن مولا رستے دوئن کیڑا را گنا میرے امام نہیں جان دا پچھے اس کنوں کنوں ویسے بشیر آگا ایک سیدھا مدینہ بیا کربلا آئے چو مدینہ حال میرا امام نہیں بولا تریج امام علی چو کو گئی ایک واگ وہ راچا گنے حضرہ میری دیدی قبر دے ویدہ ہوئے جی دینا میرا جنازہ پی ویدہ اللہ جانے جیندی واللہ یا نواللہ رشتے ہوئے ہیں مکائی وینی اما صدن اللہ کوئی نہیں جوانی ہونے امام حکم ریتے بشیر مہار موڑی غریبان دے قبرستان سوکھا بیٹھا سننے اٹھ بیٹھے دے بارہ لتیاں جے کو ڈھیر جلدی ایو پہلے لتی ہے جے کو ڈھیر جلدی ای پہلے لتھیے بے پرے گئی میری سین پوچھے دھی کو نہیں مل دی آدھی بیٹھے میرا کائن الوادہ میں آنکھ ہی ہم جیتے جیسا نہ ٹھڑا پانی پیزا نہ چھانتے باسا بجڑا بھرا تھک بے زخمی بھرا ازاری بھرا بھینڈ دی قبر تے آکے بیٹھا نیوی سم پائی میں ایمیں ہاں نہ اللہ ایسا شالا کران کئی بھین بھرا دے روکھی جنہ روئے شالا کران کئی بھرا بھین دے روکھی جنہ روئے بھرا کئی بھین کی تن سناوا مسومہ بھین میں تیرا ممنون ممنون تو سارے جان دے ہو شکر گزار ہاں دو جی دفعہ گز میں تیرا ممنون تری جی دفعہ گز میں ممنون بھین دی کبر حال گئی ہے کبر جوین ہے ہر گال نال جو آدھے میں ممنون میری گیڑی گیڑی گال دا ممنون ہے میرا امام بھیڑ دی کبر دے مطر آگیا دے امان دی جائی پہلے پہلے تیری گال دا ممنون اصلا جے رنگر بلائی جو گئے دی دی گئے شام ٹورے آزے
اے مسلمان ساگوا دین سائی کڈو بین گوا دا بیٹے ہر پردادار تھکی ہوئی ہوندی آئی او سائی کڈ دی آئی تو جو میری بین آدھے جیری تھکی ہوئی ہوندی ہوئے سائی نوے گڑ دی جتا میں بیٹھا ہوا میرے گولو آبا دی ہوئے آدھی ہمیں بیڑ مارونی کنڈا دے ٹرداری ہے پیر ودا میں تیرے کنڈے گڑ دی سال آباد ہوئے آباد ہوئے یار آباد رہوے آباد رہوے میرے گولو آگیا دیا میں بھیڑ مارو ونی کنڈا دے ٹر داری ہیں پیر ودا میں تیرے کنڈے کر دیا جوانی ہونے جوانی ہونے بھیڑ کو بیٹھا دے کنڈے گڑ دیا میں وات پیرانیاں تلیاں چم دیا میں تلیاں چم کے میں گوا دیا میں بھیڑ دا وادئی جڑا قید مک گئی آدیا میں وطن دے والو میں زومیں تیرا مکمل علاج بن کرے دا آدھے آج میرے زیور لے گئے میں واللہ بینا تو شام ٹھیک بھئی ہے آباد رہا میں یار آباد رہا میں یار آباد رہا میں آباد رہا میں روجہ گیڑی گال دا ممنون براد روجہ ہی گال دا ممنون اللہ دی کے ناتی جے مستور کی دائیں مارونجے بھیڑ کو بیٹھا دے مندی جائی دنیا دا رواجے براجے دے غریب ہوئے دنیا دا رواجے او کو کفن اپنے براجے دے آدھے تو ہی میری بھیڑا میں شام بار گئی ہے میں میلے جوڑے نال دبنائی وینا میری غربت دے نراز نوے شام آئی میں ڈاڈا غریب ہے شال آباد رہوے تو آباد رہوے جوانی آنے جوانی آنے آباد رہوے یہ میں نہیں براجر غریب ہوئے کفن براجے دینا یہ ہے نا رواج تو میری بین ہوئے میں میلے جوڑے نال دفنائی ہوئے نا تھکڑا نہیں سن دے تو میں بین پورے سنا بیا کیڑی گال دا ممنونے بین گوا دا بیٹے اللہ دی کہنا تیچ کہہ دیجے دا مجرم ہوئے امان دی جائی اللہ دی کہنا دی دنیا دا رواجے ہوں دے مرن دے بعد لہاکن دے دو میری بھیڑ میں میں کڑیا نال دبنائی وینا میرا واسنائی لگ دا شال آباد رہے جوانی آنے جوانی آنے یہ وین کر کے بھیرا بھیڑ دی کبر دے متر آگیا کہ میرا سلام میرا سلام میرا میرا کہ میرا سلام شام دی نگری حال گئی ہے کبر جوین ہے تو کنوین ہے میرے امام آگے پھوپیاں اُبالیئے اُنا میرا آدھا چیلو مگرن ہے گبر جوین ہے سجاد میں کو آج پتہ لگے بھیڑی کو میرا پیارے ہونا آدھی میں بھی دیری بھیڑ پہلی دبائے ہکا رات ٹھیک بھو
مهدري قادر مينا مهدري مقتول مينا تو اباد رہے اباد رہے یار اباد رہے اباد رہے میرا آنکھ میں مجبورا جو میں تا کہیں دا مہاریا میں کہیں دا میرے سامو کو منجنے راوکھا جملے زندگی دی لوڑ نہیں برا کے میں کہیں دا ماریا بینا کے ڈیر نے ٹک دا تا ہکا جمعے دی رات ٹک بو برا کے جمعے دی رات کیوں ٹک گئنی ہے بینا کے جدا جمعے دی رات لہن دی ہے آدھی ایتا ہر گئیں دے بارے سانے ہر قبر دے دیوہ بلدے آدھی ایتا میں جائیں دے قبر دے دیوے بلدے نالا کوئی نہیں ہے بی بی آدھی لوگ تانے دے دینا دنے کوئی پھر موئی ہے آباد رہے آباد رہے آباد رہے آباد رہے میں بھی راوہ موئی ہل گئی ہوں میری قبر دریوہ بالی وانیا انہوں لوگوں کو پتہ لگ ونجے ہی دائی کوئی بھی راہے بھی راہ کے میں مجبور ہوں ٹک نہ سکتا قبر ہلی ہے بھی راہ کے نراز ہیں تھک بے ہو نا بھی راہ کے قبر جو ہلی ہے نراز ہیں قبر جو وین ہے کدا بھیڑی بھی راہوں تھے نراز دین دی جو میں تیزاں بھی راہ کے قبر کیوں علیہ وین ہے میری سران دی چھوڑ دے تھوڑا جی علازہ میرے پیرانے پاسو اللہ میرا امام بین دے پیرانے پاسو آکے دے کے دخازی دی اندو دی ہے دیڑیاں پیو دا سار جا کے مظلومہ دے پیران دے رکھی بیٹی ہے آدھیین چاچے دی دی مجبور چاچا معافی منگڑا جائی وزار باپے دی مجبوری آئی تو پاڑی منگڑی رہی ہے بسم اللہ